مجلس پاک دی قبولیت واسطے بلندتر صلوات اپنے اپنے بیماراں دی صحت و سلامت واسطے صلوات مرحوم دی بلندی درجات واسطے بلندتر صلوات پہلی گزارش تاں یہ کہ میں نہیں پتا چلیا کیڑا وڈا نقصان ہو گیا برکیف جوان موت دا صدمہ اتنا ہوتا ہے کوئی شاہ یاد ہو میں دعا کو ہاں چونکہ نظام قدرت ہے یہ ٹل نہیں سکتا شاہ جی جو دی مرضی جو دی رضا کوشش کریں نیا جس واسطے کچھ نہ کچھ کریے سالے سواب واسطے ایک دفعہ سورہ فاتحہ بسم اللہ قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد بسم الله قل هو الله احد الصمد لم يلد مالک پر ہوں دے درجات پر مالک استبرامن استوالا ساتھ صبر جمیل عطا فرمائے ایک صلوات اچھی عطا چونکہ ذاکرین کافی پڑھا نہ لیں میں تو گھر کا بندہ بس نوکری واسطے حاضر ہو گیا پڑھتا ہی بیٹی کا احتجاج مبارک ہو فاطمہ توجہ کرنی بیٹی کا احتجاج مبارک ہو فاطمہ ظالم سے ملک شام بھی زینب نے لے لیا مزاج والے مبارک بہت بڑی گل سن بادشاہ علی دے حملے بھی موجود ہیں شام میں لیکن شام فتح نہیں ہوئی سرکار حسن علیہ السلام بھی شام گئے شام نو فتح نہیں کر سکے تائیں تو میں کہتا کہ بیٹی کا احتجاج مبارک ہو فاطمہ ظالم سے ملک شام بھی زینب نے لے لیا اور دربار میں حسین کے بدلے کے ساتھ ساتھ محسن کا انتقام بھی زینب نے لے لیا مالک تنو سلامت رکھے جڑے بول سکتے بھائی تھوڑا جا بولیا دے حسین دی ماں تھوڑے تراضی ہوئے نہ جانے کتنا خدا کو پسند ہے یہ عمل نہ جانے کتنا خدا کو پسند ہے یہ میرے پاس دیکھنا دی نہ جانے کتنا خدا کو پسند ہے یہ عمل عبادتوں کا بھی چہرہ خوشی سے کھلتا ہے عبادتوں کا بھی چہرہ سوچا جی عبادتوں کا بھی چہرہ گوشا جی خوشی سے کھلتا ہے اور تبرع کرتا ہوں جب ترے قاتلوں پہ بدول نماز سے بھی زیادہ سکون ملتا ہے نماز سے بسم اللہ نہ جانے کتنا خدا کو پسند ہے یہ عمل عبادتوں کا بھی چہرہ خوشی سے کھلتا ہے تبرع کرتا ہوں جب تیرے قاتلوں پہ بدول نماز سے بھی زیادہ سکون ملتا ہے چونکہ زیرک مجمع شاعر قدیمی شاعر میرے سامنے تشریف فرما ہے اور مالک نے جڑا کلم عطا کیتا ہے اس چیز جو نکلے ہوئے مہاراج البحرین دے چند موتی میں جناب تک ارسال کرنے چاہنا جو محمد سے تھا وہ وعدہ وفا ہونے لگا سطر سمجھا نہیں جو محمد سے تھا شاہ جی وہ وعدہ وفا ہونے لگا تیغ کی محراب میں سجدہ ادا ہونے لگا تیغ کی محراب میں سجدہ ادا ہونے لگا اور ہر گلی میں ذکر حسن مصطفیٰ ہونے لگا یا مدینے میں علی اکبر بڑا ہونے لگا یا مدینے میں علی اکبر بڑا ہونے لگا اور کم سے کم فتووں سے تو یہ فائدہ ہونے لگا ماتم زنجیر پہلے سے سوار ہونے لگا ماتم شبیر پہلے سے
سوا ہونے لگا. اور یہ دو شعر واسطے میں ساری محنت کیتی ہے. کر رہے ہیں سرخ رخ خون سے ولایت کو حسین. اب ولایت دا بڑا رولا پیا ہے. معاشرتی لحاظ نال انہوں بھی ولایت نو ویکھنا چاہیے بندے. ایک بندہ کوڑ مار کے تو پھر آ کے میں ولایت علی نو بڑا مننا. کوئی بندہ ایسا ہے جڑا ولایت علی نو مندا ہوئے تو شام نو اپنے 40 گھراں دے وچ نظر مار کے ویکھے کسے روٹی کھادی ہے یا نہیں. یہ ولایت علی ہے جی. توجہ ہے نا دلان تے. کسے بھکے نو کھانا دیتا ہوئے یہ ولایت علی ہے. ہٹاؤں دولا کر رہے ہیں سرخرو جنہیں ولایت نو سنبھالے ہے. کر رہے ہیں سرخرو خون سے ولایت کو حسین. اے شب ہجرت تیرا سونا نیا ہونے لگا. اے شب ہجرت تیرا سونا نیا ہونے لگا اور پاؤں چلنے لگ گئے زہرا کے آنگن میں حسین. پاؤں چلنے لگ گئے زہرا کے آنگن میں حسین. دین احمد اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے لگا. جڑے نہیں بولتے مالک بولن دی توفیق. باہر چلو کوئی بات بچا کے رکھ لو باہر داخلہ واسطے بھی. میرا عزت مینو دیو نا. چپ کر کے بہنا کہڑا بہادری شمار ہونا. بسم اللہ جی. میں پھر گزارش کرنا جی. پاؤں چلنے لگ گئے زہرا کے آنگن میں حسین. تسی قدیم ہی سننا لے لو. تسی نہ بولو تو دکھ والی گل. پاؤں چلنے لگ گئے ساری زندگی پیر سب تو شاہی درس دیتا ہے کہ مجلس وچ بولنا چاہیے. چپ کر کے بہنا بہادری شمار. انہ دا ذکر جڑی زبان بولے اس ورگی زبان ہی ہوئی. پاؤں چلنے لگ گئے زہرا کے آنگن میں حسین. دین احمد اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے لگا. اور بہت بڑی گل جڑا بندہ سمجھ کے نہ بولے تو خوشی. اتنی برکت دی علی کے نام کو اللہ نے. پیر صاحب شاہ جی اتنی برکت دی علی کے نام کو اللہ نے ساری دنیا کے فقیروں کا بھلا ہونے لگا. اتنی برکت دی علی کے نام کو اللہ نے ساری دنیا کے فقیروں کا بھلا. یہ سطر شاہ جی تواڈی نظر ہے. کیوں نہ ہو آخر تبرے میں اضافہ دن بدن. کیوں نہ ہو آخر تبرے میں اضافہ دن بدن. فاطمہ کے مرثیے کا ترجمہ ہونے لگا. فاطمہ کے مرثیے کا ترجمہ ہونے لگا. اور آنکھوں میں کربلا کا نقشہ سمیٹ کر. آنکھوں میں کربلا کا نقشہ سمیٹ کر ہم لا رہے ہیں قطرے میں دریا سمیٹ کر. شہری مزاج نو سمجھنے والا بندہ. ہم لا رہے ہیں قطرے میں دریا سمیٹ کر اور تارا درے بتول پہ اترا ہے اس طرح. خصوصی توجہ. تارا درے بتول پہ اترا ہے اس طرح پر بیٹھتا ہے جیسے پرندہ سمیٹ کر. پر بیٹھتا ہے جیسے پرندہ سمیٹ کر. اب جا نماز صبر پہ سجاد آ گئے. اب جا نماز صبر پہ سجاد آ گئے. ایوب رکھ دو اپنا مسلح لپیٹ کر. ایوب رکھ دو اپنا مسلح. اور ختموں سے کرنے والی ہے حملہ یزید پر. جڑا بندہ نہ بولے تو چونکہ یزید لوگ اتھے لفظ آئے نہیں ہوتا. خطبوں سے کرنے والی ہے حملہ یزید پر. زینب شعور نہج بلاغا سمیٹ کر اور زہرا کا لال صبر کی حد پار کر گیا. ایک دن میں سارے کام اکیلا سمیٹ کر. اعوذ باللہ من السمیع العلیم. ترہیم دی مجلس سے قرآن پڑھنا ضروری سمجھا. سمیع العلیم من الشیطان. بسم الله
ਦੇਗ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੌਸਮ ਐਸਾ ਔਰ ਤੂੰ ਬੜਾ ਖਰਾਬ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਦੋ ਐਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਤੇ ਦਿਲ ਹਾ ਤੇ ਇੱਕ ਸਲਵਾਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਛੇੜ, ਤੂੰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਦੋ ਐਤਾਂ ਪੜ੍ਹੀ ਇਹ ਸੂਰਾ ਯੂਸਫ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦੋ ਐਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਔਰ ਸੂਰਤ 'ਤੇ ਮੈਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਮੈਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮਾਲਕ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ 12 ਸਾਲ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਨਬੂਵਤ ਅਤਾ ਕੀਤੀ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਉੱਚੀ ਜਾ ਕੇ ਖੜੋਤਾ ਹਾਂ, ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਤੱਕ ਨੂਰ ਹੀ ਨੂਰ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੌਰਾਨੀ ਪੋਸ਼ਾਕ ਪਵਾਈ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀਆਂ ਚਾਬੀਆਂ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੀਆਂ, ਸੂਰਜ ਅਤੇ ਚੰਨ ਸਿਤਾਰੇ ਮੈਂ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਰ ਮਸਜੂਦ ਨੇ। ਲੋ ਇਹ ਖਾਬ ਵੀ ਮੈਂ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਪਿਓ ਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਜਨਾਬ ਤੱਕ ਇੱਥੋਂ ਖਾਬ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਤਵੱਜੋ ਕਰਨੀ ਆ
اللہ رہے جو ایک وائن ہور سن لو. عید گزر گئی, عید ہر کوئی لاہور گیا, جڑے نہیں گئے کوشش کریا کرو اس عید ضرور ونجا کرو, کیوں عباس دی بھیڑ دا بڑا نقصان ہویا ہے. بڑی زندگی ہے بھائی, جنگ تو ایک قافلہ آیا شب مستورات دا, انہاں سراں تو چادراں لہائیاں کمر نال بدیاں قبر تے آ گئیاں, تے اکو وین کیتا نے قبر نال ٹکر مار کے آواز دے کیا تھی پانا تے کچھ حمل ویلی یا تے کوفے شہر وچ آلے او ایک پیوندا او رولا کول خدا پترا دیا قبر بلائی بلائی تانی زندگی ہوئے بھائی بسم اللہ کرا مکمل. گر شوق ہو سفر کا تمہیں انبیاء کے ساتھ, گل تو اوکھی ہے مزاج میرا نہ رکھنا پیرا سچا جی برادری مکان ہوئی. گر شوق ہو سفر کا, اگر تسی چاہتے ہو کہ تھوڑا نبیاں نال سفر ہوئے ناممکن ہے, نہیں ممکن ہو کیویں سکتا ہے. ستر تھوڑی سماعتوں کی نظر کر لگا جتنا میرا حق بنے. گر شوق ہو سفر کا تمہیں انبیاء کے ساتھ کچھ دور تک جلوس ادا میں چلا کر, کچھ دور تک جلوس ادا میں, کچھ دور تک جلوس ادا میں اور ممبر کا جی. گر شوق ہو سفر کا تمہیں انبیاء کے ساتھ کچھ دور تک جلوس ادا میں. اور میں چونکہ زندگی شاہ جی گزرتی پہ یہ مالک تھوڑے سامنے بہت چھوٹا سا تھا اس ذاکری میدان ہے, مالکہ میری منظوری فرمائیے کم از کم 35 محرم ہو گئے میں پڑھ دے, اور میں ذاکری کے علاوہ کوئی کام نہیں کیتا. میرا کردار بھی تھوڑے سامنے ہے, کسی بانی نال کدی جھگڑا نہیں, کسی بانی نال کسی گل تو کوئی تکرار نہیں, جو کسی کیتا بسم اللہ کر. چونکہ اسی تو اس قابل ہی نہیں, اگر انہیں یہ ممبر دیتا ہے تو پھر سارے واسطے فخر دی یہی گل ہے کہ اسی تو ممبر پہ ہاں تو تسی سن لے جاؤ, اس تو بڑی گل کوئی نہیں. ازادار ہوئے حسین دا 10 محرم دا دن ہوئے میں آنکھوں پیدل تڑ کے گیا ہو ہی نہیں سکتا, پہلے جاگنا نہیں آنے ہو رہا
अजादार हुसैन दा होवे मातमी हलके जा रहे शाह जी मैं आखा पैदल गया नहीं जाता है जलूसों में फरिश्तों के परों पर डागरा जाता है जलूसों में फरिश्तों के परों पर क्यों मेराज का राही कभी पैदल नहीं होता बोलोगे डाकर साहब मेराज का राही कभी पैदल और रहता है निगाहों में सदा रोजा शबीर मुझसे मेरा यूसुफ कभी ओ छल नहीं होता इस तो बड़ी सतर है को नहीं लैके तो आवा आंखों में मली खाके शिफा हूरों ने कहकर कलब शाह जी आंखों में मली खाके शिफा हूरों ने कहकर कि जन्नत में भी इस किस्म का काजल नहीं होता जन्नत में भी इस किस्म का काजल नहीं होता और किरदारे यजीदी में ना ढूंढो कोई नरमी किरदारे यजीदी में ना ढूंढो कोई नरमी क्यों जो टाट का टुकड़ा हो वो मखमल नहीं होता मैं वेखना केड़ा बंदा है जिहड़ा जिगरा रखता है सुनता भी है समझता भी है फिर बोलता नहीं उस बंदे का चेहरा मेरे सामने आया सी मैं वेख रहा पूरी तवज्जो सदियों से है जबरील दरे शाह नजफर सदियों से है जबरील दरे शाह नजफर क्यों जो नेक मलाजम हो मुअद्दब नहीं हो जो नेक मलाजम हो जो नेक मलाजम हो मुअत्तल नहीं होता क्या मतलब और हुर ने सफे अदा से निकल कर ये बताया हर शख्स किसी भीड़ में पागल नहीं होता हुसैन दी अज़मत दा कसीदा है बेशक तुसा सुनिया भी होसी एक नवा कसीदा भी पढ़ना है एक कसीदा मेरा अपना दिल में तुम सुना ये तशरीह करेंगे देर हो जाएगी मेरा बात मेहमान रख क्या मैं तुझे बसात मेरी औकात मेरी हैसियत ही क्या है मैं दसा हुसैन के डबोला है कोई बोलो तो सही नहीं ना चलो जो कुछ अता हो जनाब तक मेर साल करें कि भाई क्या मैं तुझे बताऊंगा कितना बेनजीर लोग
عقیدت مند لوگ توحید جس پہ ہے کھڑے. بس میں گل تو کر گیا, یہ بندے چپ کر کے سن لیے, توحید جس پہ ہے کھڑی وہ آسرا. اللہ نظر دا نہیں, کسے ویکھیا ہوئے اللہ نہیں نظر سکتا, نہیں ویکھ سکتا. اللہ کسے حد دے اندر نہیں آ سکتا, اللہ محدود نہیں ہو سکتا. چلو تخیلات دی دنیا چ پوچھا مالک خالق کوئی ایسا مقام ہے جتے تو مل سکنا ہے؟ کوٹلی والے توجہ کرنا کدھرے, اللہ کیا مل سکنا بھائی جے کوشش کوئی کرے نا. اچھا مالک کتنے مل سکنے؟ اللہ فرمایا میں کل دسے مقام ہے علی میرا پتا نہیں. چلو بابا گرو نانک کو پوچھنا, بابا گرو نانک بسم اللہ جی حسین حسین کر دے حالق نیاز قبول. بابا گرو نانک حسین حسین کر دے کربلا زیادہ رہا. گرنتھ کتاب دا نام ہے, تسی تے جان دے ہو سارے, نال ہی تے ننکانا ہے. اس وچ ایک لفظ لکھا ہوا ہے, وہ بھی لفظ میں شیر پیر کلب شاہ جی سنا رہے, میرے پاس ہونے. بابا جی کیا منگتے ہو کربلا نو؟ کیا منگتے ہو حسین نو؟ جڑا جواب ملے وہ بھی سننا, جڑا سوال ہے وہ بھی سن لو. کہ بھائی مسلم جگت گرو, بابا گرو نانک نے شادی بنا جگت گرو. او جنت دا متلاشی, جنت ٹوپیاں پائے لبنی, ہری ٹوپی پالی تے جنت مل جائے گی. جنت مالک دی, مرحوم کمر صاحب فرمیندے ہوندے نے جنت بے مالک ہی سمجھ لے. او کملے جنت جانی جنت دے مالک تلاش کر. دو سطر سناواں جی, لو انہاں سطر دے معیار دی میں تہاڈے کولوں داد وصول کرنے چاہتا. تو جنت لبدا پھرنا ہے جو تمہیں اپنی مجالس میں نہیں آنے دیتا, کیا تجھے خلد کی جاگیر میں جانے دے گا؟ کدا ہو سکتا ہے؟ دروازے دروازے جا کے ٹکرانا مار او بندہ وا. آ میرے کولوں پوچھ لے کہ بھائی ریشم کے سائے نظر کرنا ہے, کیونکہ ولایت مولا علی دے بغیر ساری نہ زندگی ہے نہ ساری بندگی جی. اسی اگر قائم ہاں تو ولایت علی دی وجہ سے. ایک قصیدہ میرے بیٹے لکھے تو پھر بات نہیں,
مالک دی زندگی دراز فرماوے تے او جناب تک میں پنجابی زبان وچ ارسال کرنا ایک اچھی سلوات پڑھو سارے اے جی میں نال رب ویکھدا اے جگ نو جن نال رب ویکھدا اے جگ نو جن نال رب ویکھدا اے جگ نو جن نال رب ویکھدا اے جگ نو نگاہ میرے پیر کھول دے نگاہ جی میں پھر دسنا کیویں بھائی جن نال رب ویکھدا اے جگنا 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 نگاہ میرے پریشانی میں پڑھ سکنا بڑی مہربانی بڑی بڑی مہربانی کی بھائی شب میرا جن پل دے دے اللہ والا لہجہ بیند کو لہے جنوں ایک سکرد موسن بے دور والا جلوہ بیند کو لہے جتنوں دے گشت بچیے جتنوں دے گشت بچیے اور راوہ میرے تمار مولانا لے دا پیار کھجوراں دا وفار چھوٹی جی کھجوراں تو کان میرے نال سارے زیادہ پڑھے لکھے ہو مولا دربار پر خاص کر کے دی کھجوراں والی دکان تے آ جاندے ہاں پیار ایڈا ہی فرمایا میں سمجھا ذرا چہل قدمی کریا میں علی تیری کھجوراں بیچاں اور بشارت دے کے ٹریا ایک حجی دا پوتا جوان ہو سی اس کی لکڑی دے ترے ٹکڑے ہو سن ایک نال تمیز ہم نسولی لٹکائے جا سن اور پوچھے اس مولا جرم کیا ہو سی فرمایا محبت ہے علی پھر انجی پال دا رہا جی میں پتران ہو پالی دا توجہ ہے کلمہ جی انجی پالی اس پوتے دا جی میں پتران ہو پالی دا او وقت آ گیا سپاہی پکڑ کے لائے سولی تے لٹکا دیتا تے مسکرا رہے ہیں موت سامنے ہوئے تو بندہ ہسدا تے نہیں شاعر ہو تو دو سطر سنیاں پیسے مولا تمہیں سلامت رکھے سارے شاعرانہ مزاج رکھ لیو ساری زندگی اچھے شاعر تو سنے منظور صاحب قمبر صاحب پیر صاحب شاعر شاعر بالکن زندگی دراز فرماوے توجہ کرنا سطر دو پہلیاں سناون لگا ذاکر صاحب توجہ کرنی جس مقام تے بیٹھے سولی تے مسکرا رہے ہیں موت تو ڈردا نہیں نہیں ڈرتا میں اس میں تمار ویکھ کے لگے میں بھائی عشق والے دے سندر تے ہاں جگ دی بلندی پئی نے میں لگ دے عشق علی دی سندر تے میں بسم اللہ کر کے میں بھائی عشق والے دے سندر تے ہاں جگ دی بلندی پئی نے میں لگ دے شجر حرامی دے کھول نہ پیا موت وی نہیں اج مینوں مار سکدی ہو
دو بند میں پڑھ لیں, اس تو بڑی گل ہے ہی کوئی نہ, اذانہ ملدی رہدی ہے, اذانہ کا مقصد کٹ معاف کرنا, رون نال بڑا پیار کر دے, اذان کا مقصد کیا ہے کٹ, کٹھے ہو کے اللہ کا سجدہ ادا کر, ممبر گواہ شام جاویں تے جا کے ویک اج بھی علی جڑی اکلی تے دیوارس میں بھی سن مصائب پڑھا تو ڈھیر پڑھ سکتا نہیں, مقصد 45 قبر بچے دی ملدی ہے شام دے راتے, کرو میرے تے سوال قبر کیویں بنیاں, ممبر گواہ ان بیبیاں دے ہاتھ پسے کرو گن بدھے, کیوں بدھے بیبیاں حسین دا ماتم کردیاں, انہاں کہ ماتم انج رک سی انہاں دے ہاتھ بنو جڑے اٹھا تے سوار کرائیاں اٹھ تیز دوڑ دے ہاں, شاہ جی نال نکے نکے بچے انہاں ماواں دے دامن پکڑیا چابک مار دے ہاں, ادھا اٹھن لگتا ہے ادھا بچے نوں لگتا ہے, ایکو گلا دے اماں میرے ہاتھ چھٹ گئے, ماں یہ سب کے جواں پتر میں کیویں پکڑا, میرے تو بدے ہوئے اللہ دے حوالے زمین تے دی بچہ پچھ جڑتا باہر بچے دے سینے تے لے پروا, چھ قبریں کسی بھی دار بنائیاں, چھ قبراں جس نے ستواں بچہ ڈٹھے نا تے دوڑیا پاسے نال پردہ دار دی آواز ہاتھ نہ لاوی, اگے ساڈے پتر ہیں نے ساڈی دی منت لا قبر توں بنا دے دفن میں آپ, ترے دیاڑے شام دے دربار تے بازار سجدے رہے باغی آ رہے باغی آ دیکھنا میرے پاس اس بند تے میری مجھے سوچ سکتا مک جاوے, 15 اذان علی دی دی سنیا لیکن اوتھے مقصد بدل گیا, میں آکھے گیا مقصد بدل اذان نہ تھا, او مقصد بدل ہے کہ میں کٹ ہوں دے نماز کا مقصد, اذان کا مطلب ہوں دے کٹھے ہو کے نماز پڑھیے کٹھے ہو کے اللہ نو سجدہ کریے, بگرو تھے جڑی اذان ہی ہو کیوں ہوئی ہے آواز دے گیا مقصد بدل, کتاب دا نام ہے اصحاب الیمین, قبلہ جانا صاحب دی لکھی ہوئی کتاب آخری صفحات وچ پڑھنا بے شک, کتاب لے کے انہاں شام دا داخلہ پڑھیا لکھیا ہے, انہاں لکھیا کہ خولی دا نیزہ ہے اتے حسین دا سال ہے, حرمل دا نیزہ ہے اتے 6 مہینے دے اسگر دا سال ہے, سنان بنا نسدہ نیزہ ہے منظر میں پیش کرنا ہے سمجھنا تے آپ Yeah.
ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਬਲਾ ਰਬੂਰ ਜੀ ਦੇ ਰਮਣ ਵਾਲਿਆ ਵਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਪੇਸ਼ੀ ਭੁਗਤਾਈ ਰਮਣ ਤੇਰੇ ਖਮੀਰ ਜ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਚ ਦਾਖਲ ਹੋਏ ਇੱਥੇ ਮੇਰਾ ਮੁਸਾਹਿਬ ਹੈ ਦੋ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਚ ਕਲਬਸ਼ਾ ਜੀ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਨਾਬ ਸੱਜਾਦ ਨੇ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਮੇਰੀਆਂ ਪਰਦੇਦਾਰ ਪਰਦੇ ਚ ਆ ਗਈਆਂ ਨਾਰਾਵੇਂ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਯਦ